बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चैनल द वॉच और मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन, मैंने आपसे वादा किया था पिछले वीक में कि नेक्स्ट वीक में इंशाल्लाह मैं मौलाना खादम रिजवी साहब के साथ जो मेरी मुलाकातें हुई हैं उनका ज़िक्र करूँगा। मेरी उनसे क्या गुफ्तगू हुई उसका ज़िक्र करूँगा। कौन सी पिक्चर थी जिन्होंने मुझे मना किया और फिर साद रिजवी साहब ने इजाज़त दी उसके बाद कि वो मैं पिक्चर जो है वो आप लोगों को दिखा सकता हूँ। तो उसी सिलसिले की पहली कड़ी के साथ मैं हाजिर हूँ। मेरी 4 मुलाकातें हुई हैं अलामा साहब से और मैं आज के जो सेशन में, आज के जो प्रोग्राम में जो बात करूँगा वो पहली मुलाकात के हवाले से करूँगा। मेरी पहली मुलाकात किस तरह से हुई उससे पहले ये बयान करना बहुत ज़रूरी है कि मैंने जो पहला इंटरव्यू किया था वो इंटरव्यू मैंने इस तरह से किया था कि मैं अपने स्टूडियो में मौजूद था और खादम रिजवी साहब उस वक्त धरने में मौजूद थे और DSNG पे मैंने वो इंटरव्यू किया था। मैंने उनसे सवाल किए, बहुत से सवालात किए, बहुत सी चीज़ों पे क्लैरिटी ली मैंने। ये पहला धरना था TLP का। और एक सवाल जो मैंने उनसे किया, मैंने कहा रिजवी साहब कि अगर गाली न दी जाए तो भी बात ठीक तरीके से बयान की जा सकती है, ये तेरी पैंदी सिरी क्या होता है। तो उस पर मुझे बाबा जी ने कहा कि मेरी तकरीरें उठा के आप देख लें। मैंने अपने बाप की हुर्मत के लिए तो किसी को गाली नहीं दी। और इस तरह से ये इतना सा क्लिप उठाया, उसको बड़ा वायरल किया गया। बहुत से लोगों ने उसे वायरल किया, वो मिलियंस एंड मिलियंस उसके ऊपर वो चीज़ें गईं। मैं उसके बाद जो मेरी जब मैं मुलाकात का जिक्र करूं फिर इसका जिक्र भी वहाँ पे ज़रूर आएगा। मुलाकात के लिए जब मैं गया तो उस वक्त भी धरना था। लाहौर में मेरी पहली मुलाकात हुई, दाता दरबार के सामने धरना था तहरीक लबैक पाकिस्तान का। अलामा साहब उसको लीड कर रहे थे। मैं जब वहाँ पे गया तो अलामा साहब स्पीच कर रहे थे, मैं वहाँ बैठ गया। 2 से 3 घंटे मैंने उनकी तकरीर सुनी और बड़ा मुतासिर किया उनकी तकरीर ने, उनकी स्पीच ने। उसके बाद वहाँ पे एक खैमा बना हुआ था, हुजरा, उसके अंदर आप रिहाइश पजीर थे। ये वक्त होगा रात के कोई 2 बजे का वक्त होगा। तो मैं इंटरव्यू के लिए जा रहा हूँ। साद भाई से पहली मुलाकात भी वहीं पर हुई मेरी। इंटरव्यू के लिए जा रहा हूँ तो मुझे वहाँ पे कुछ लोगों ने रोक लिया जिनका ताल्लुक तहरीक लबैक पाकिस्तान से था। और मैं थोड़ा सा परेशान हुआ कि जैसे मजहबी जमातों का एक इमेज बना होता है, वैसे मुझे भी लोगों ने डराया हुआ था। मैंने कहा देखें क्या बनता है। मैंने इंटरव्यू भी ऐसा किया था। तो उस पर एक बच्चा, मैं इसलिए कहूँगा कि ज़ाहिर है कि वो कुछ 16-17 साल उसकी उम्र होगी, वो मेरे पास आया। उसने कहा आपने जो सवाल किया था, बाबा जी ने तो कभी ऐसी गाली नहीं दी, आपको पता है आपने तहरीक को कितना डैमेज किया। मैंने उनसे कहा कि मैं इसकी तहकीक करके तो उसके ऊपर बात करूँगा। और मैंने तहकीक की, जब मैंने देखा तो वाकई खादम रिजवी साहब ने कभी ऐसी बात नहीं की थी। तो जो अगला मैंने इंटरव्यू किया उसमें मैंने उस पर माज़रत भी की। लेकिन उससे पहले मैं जब बाबा जी के पास बैठा और मैंने अभी इंटरव्यू स्टार्ट नहीं हुआ था, कैमराज लग रहे थे, लाइटिंग हो रही थी, माइक लग रहे थे, तो मैंने उनसे कहा कि मैं बड़ा शर्मिंदा हूँ, मैंने ये सवाल आपसे किया और कोई रिएक्शन नहीं आया आपकी तरफ से, और अभी मैंने इसको देखा है, वेरीफाई किया है, तो आपने तो कभी ऐसी बात नहीं की। और साथ ही साथ जो है वो मैं इसका प्रोग्राम में भी जिक्र करूँगा, मैं आपसे भी जो है वो माफ़ी का तलबगार हूँ। आप यकीन कीजिए कि वो मुस्कुरा के देखते रहे मुझे। एक लफ्ज़ नहीं कहा उन्होंने इस हवाले से, एक लफ्ज़ नहीं कहा। मेरे लिए बड़े अचंभे की बात थी। खैर, इंटरव्यू शुरू होता है। इंटरव्यू के अंदर मैं इस चीज़ का भी जिक्र करता हूँ और जिक्र करने के बाद मैं उस पर माज़रत भी करता हूँ। और जो मज़ीद नए सवालात थे वो सारे सवालात मैंने किए। और वहाँ से मेरी एक थोड़ी सोच बदली इस हवाले से, उनके हवाले से। मैंने जब उनकी गुफ्तगू सुनी, क्योंकि कमाल मलका हासिल था हदीस पे और कमाल उनको अबूर हासिल था इकबाल पे। बात करते थे बड़े फौरी तौर पे हदीस का हवाला दिया करते थे, इकबाल का हवाला दिया करते थे। और मैं जब इंटरव्यू मैंने उनका कर लिया तो उसके बाद वो अपने हुजरे में गए तो मैं बैठा रहा, मुझे भी बुलवा लिया। अभी अब मैं हूँ और बाबा जी हैं, मैं उनके कदमों में बैठ जाता हूँ और
میں ان کا ہاتھ پکڑ لیتا ہوں اور ہاتھ پکڑ کے میں زاروں قطار رونا شروع کر دیتا ہوں. کوئی بات نہیں ہوتی اور میں صرف ان سے یہ کہتا ہوں کہ آپ میرے لیے دعا کیجیے گا, آپ میرے لیے یہ دعا کیجیے گا کہ اللہ مجھے میرے گناہ معاف کر دے اور مجھے آخرت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب کر دے. بازاروں قطار ہو رہا ہوں. مجھے جو خیال آ رہا ہے اس وقت وہ یہ آ رہا ہے کہ یہ شخص جو اس عمر میں ویل چیئر پہ بیٹھا ہوا, وہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت کے لیے اتنی اذیت برداشت کر رہا ہے, اتنی تکلیف برداشت کر رہا ہے, اتنی مشکل برداشت کر رہا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت کے اوپر کوئی آنچ نہ آ سکے, ان کی ذات کے اوپر کوئی بات نہ کر سکے. اور کیا مانگے یا اور کیا مانگتے ہیں؟ تو مجھے ایک فکرہ انہوں نے مجھے کہا, اور وہ فکرہ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ میری زندگی کا حاصل ہے. وہ فکرہ آپ مجھے کہتے ہیں کہ تم حلالی ماں باپ کی اولاد, اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہوئی میری ان کے ساتھ. میں صرف روتا رہا ہوں, ان سے دعاؤں کی ریکویسٹ کرتا رہا ہوں کہ آپ اللہ کے بڑے نیک شخص ہیں, آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں سرتا پاؤں ڈوبے ہوئے ہیں اور آپ صحیح حق ادا کر رہے ہیں. تو اس کے بعد جب وہاں پہ مجھے انہوں نے نالین مبارک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ تحفہ دیا, مجھے موجود ہے میرے پاس, آج بھی میرے گھر میں موجود ہے. پھر جب ہم نے انٹرویو کر لیا تو اس وقت انہوں نے مجھے 5,000 روپے دیے. میں نے کہا بابا جی یہ 5,000 آپ مجھے کیوں دے رہے ہیں؟ میں نے نہیں رکھنے, بالکل نہیں رکھنے. تو مجھے کہتے ہیں کہ وہ چلے آئے تھے برکت آستے نے, انکار نہیں کری دا ہوں, وہ برکت کے لیے پڑے ہوئے ہیں اور برکتیں الحمدللہ. یعنی وہ اتنے سادہ, اتنے خوبصورت انسان تھے, اور جیسے لوگوں نے ان کو دیکھا ہے, ان کو جیسے شیر کی طرح دھاڑتے ہوئے دیکھا انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت کے حوالے سے. اسٹیج سے اتر کے جب وہ ذاتی زندگی میں آتے تھے, ان جیسا حلیم شخص میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا, ان جیسا نفیس شخص میں نے اپنی زندگی کے اندر نہیں دیکھا. یعنی وہ اتنے دھیمے لہجے میں گفتگو کیا کرتے تھے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ دھیمے لہجے میں گفتگو کے ساتھ ساتھ وہ مطلب وہ چیز نظر ہی نہیں آتی تھی کہ ابھی چند لمحے پہلے یہ اسٹیج پہ تھے اور یہ کس طرح سے للکار رہے تھے, یہ للکار رہے تھے حکمرانوں کو, یہ للکار رہے تھے انڈیا کو, یہ للکار رہے تھے فرانس کو, للکار رہے تھے امریکہ کو, للکار رہے تھے کفار کو. لیکن جب وہ جو عام اپنی زندگی کے اندر آتے تھے تو آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ وہ اتنے حلیم شخص تھے, اتنی خوبصورت طبیعت کے مالک تھے. میں نہیں سمجھتا کہ میں نے اتنی حلیم شخصیت کبھی دیکھی ہے. اس کے بعد میرا بڑا جھکاؤ ہو گیا ان کی طرف, اور بڑا میں نے ماننا شروع کر دیا ان کو. میرے بہت سے دوستوں نے اس پہ کسی نے مذاق بھی اڑایا, کسی نے اس کے اوپر تنقید بھی کی, کسی نے مطلب بہت سے بڑے چینلز کے اینکرز نے کہا اچھا آپ تو TLP والے ہیں. تو میں مسکرا دیا, میں نے کہا چلیں آپ جو آپ کو لگتا ہے میں وہی ہوں, انہی والا ہوں. تو میرے سے جب بڑے کسی خاص دوست نے یہ پوچھا کہ کیا وجہ ہے, تو میں نے ان کو وجہ بتائی, اور ساتھ اس نے سوال بھی کیا. اس نے کہا کہ دیکھیں یہ تو ایجنسیز کے لوگ ہیں, یہ تو ایجنسیز ان کو لانچ کرتی ہیں, پریشر گروپس ہیں, جب کہا جاتا ہے اس وقت یہ آ جاتے ہیں, جب ان کو اٹھنے کا کہا جاتا ہے یہ اٹھ جاتے ہیں, یہ تو حکومتوں پہ پریشر بنانے کے لیے ہیں. تو میں نے انہیں کہا کہ جب تک یہ ثابت نہیں ہو جاتا اس وقت تک میں ان کے ساتھ ہوں, ثابت ہو گیا میں پیچھے ہٹ جاؤں گا. ابھی میں صرف یہ جانتا ہوں کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں باہر نکلیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کے لیے باہر نکلیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کے لیے باہر نکلیں, اور جب تک یہ نکلتے رہیں گے تب میں ان کا ساتھ دوں گا اور ان کے ساتھ رہوں گا. تو یہ سلسلہ تھا میری ان سے پہلی ملاقات کا, جس کے اندر میرا خیال ہے کہ میں تو زیادہ بولتا رہا اور بابا جی بڑا کم گو تھے, کم بولتے رہے, عام زندگی میں بڑا کم بولتے تھے. میری ان سے جو دوسری ملاقات ہوئی, پھر تیسری ملاقات ہوئی, پھر چوتھی ملاقات ہوئی, اگلے پروگرام کے اندر انشاءاللہ اس کی ردات بھی آپ کو سناؤں گا.
کہ اور وہ تصویر بھی آپ کو دکھاؤں گا کہ وہ تصویر جو مجھے منع کیا گیا تھا، اور وہ میں چاہتا ہوں کہ اب سعد بھائی کی اجازت مجھے مل گئی ہے تو وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. اس کی وجہ بھی بتاؤں گا کیوں انہوں نے جو ہے وہ منع کیا تھا مجھے. بابا جی نے اس وقت کے اوپر خادم رضوی صاحب کے لیے بہت سی دعائیں، سعد بھائی کے لیے بہت سی دعائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والوں کے لیے بہت سی دعائیں، اور جو اس نیک مقصد میں ان کا ساتھ دے رہے ہیں ان کے لیے بہت سی دعائیں کہ اللہ اس دنیا میں اور آخرت میں اس کوشش کے بدلے، اس احساس کے بدلے، وہ چاہے آپ ان کا ساتھ ان کے جلسوں میں آ کے دے رہے ہیں، چاہے آپ ان کا ساتھ زبانی کلامی دے رہے ہیں، دوستوں میں دے رہے ہیں، سوشل میڈیا میں دے رہے ہیں، اللہ آپ سب کے درجات بلند کرے. نہ صرف اس دنیا میں آپ کو اعلیٰ کامیابی ملے بلکہ آنے والی زندگی میں بھی اللہ آپ کو اعلیٰ کامیابی دے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو. آج کے اس پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.